محترمہ بینظیر بھٹو کو آج قوم سے بچھڑے 12 سال بیت گئے، لیکن ان کے قاتل آج بھی زندہ ہیں۔ محترمہ بینظیر بھٹو کو آج اخراج تحسین پیش کرنے کے لیے پیپلز پارٹی کی جانب سے لیاقت باغ میں مجمع سجایا جا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان، روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان۔ آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی۔ اور جب زندگی اللہ تعالیٰ دیتا ہے، جب وقت آتا ہے، اللہ تعالیٰ وہ زندگی لیتا ہے۔